نون لیگی سینیٹر طلال چودھری نے کہا ہے کہ رؤف حسن غیر ملکی پاکستان مخالف صحافیوں سے رابطے میں تھے۔ رؤف حسن ہو، فیض ہو یا ثاقب نثار، کسی کے خلاف کارروائی پاکستان کے مفاد سے بڑی نہیں۔ ثاقب نثار کی قیادت میں ایسے فیصلے کیے گئے جس نے آج پاکستان کو اس حد تک پہنچایا۔ ان فیصلوں میں عمران خان کو مسلط کیا گیا، صرف معیشت نہیں پاکستان کا جو استحکام ہے اس کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی گئی، اور جب یہ اس کو اقتدار سے اتار دیا گیا، بانی پی ٹی آئی اور تمام وہ لوگ، اداروں کے چند لوگ جس میں کچھ تحویل میں ہیں اور باقیوں کے خلاف کاروائی کے قوم انتظار کر رہی ہے، انہوں نے پھر کھیل شروع کیا۔ آج کورٹ مارشل کی باتیں ہوں مگر یہ ناکافی ہیں، بہت اور لوگ جو اس میں شامل تھے ان پر بھی کاروائی کرنی پڑے گی۔ بے رحم احتساب ہے، اگر کوئی کس ادارے نے یہ شروع کیا ہے تو باقی اداروں کو اور سیاسی پارٹیوں کو بھی کرنا ہوگا۔ رؤف حسن سے لے کے فیض ہو یا ثاقب نثار، ان لوگوں کی اہمیت پاکستان سے زیادہ یا ان پر کاروائی پاکستان کے مفاد سے زیادہ بڑی نہیں۔